أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. محترم ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پروگرام حاصل تراوی کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے. ناظرین، الحمدللہ آج چھٹی تراویح آپ نے ادا کی ہوگی اور ہم سب نے ادا کی ہے. اللہ رب العالمین جتنے رمضان ہیں ہمیں اس میں سب میں، یعنی روزوں میں، نماز تراویح ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور آپ نے ناظرین ایک چینج پایا ہوگا، جو ویورز اس وقت اسکرین کے سامنے ہمیں شروع سے، یعنی شروع ماہ رمضان سے دیکھ رہے ہیں، ایک چینج پایا ہوگا کہ نماز تراویح میں کم از کم ایک سمری آپ کے ذہن میں آ جاتی ہوگی کہ آج کے دن ہم نے یہ پڑھا، آج کے دن ہم نے یہ پڑھا. اور شروع سے چونکہ آپ سماعت کر رہے ہیں تو ناظرین انشاءاللہ بہت کچھ آپ کے ذہن، آپ کے دماغ میں بہت سی باتیں بیٹھ چکی ہوں گی. تو آج چھٹی تراویح ہے اور اس میں سورہ انعام کا ذکر ہے. ناظرین یہ جو سورہ انعام ہے یہ شروع ہوتی ہے جہاں ساتویں پارے کا پاؤ ختم ہوتا ہے، اور اس کا جو اختتام ہے وہ آٹھویں پارے کا جہاں نصف ختم ہو رہا ہے وہاں پر اس کا اختتام ہے. اور یہ سورہ انعام جو ہے ناظرین یہ مکی سورت ہے، اور اس کے جو کلمات ہیں 3100 کلمات ہیں، اور حروف کی جو تعداد ہے 12935. ناظرین و سامعین، یاد رہے کہ کعب بن احبار رضی اللہ تعالی عنہ یہ فرماتے ہیں کہ تورات میں سب سے پہلے یہی سورت تھی، اور ناظرین یہ سورت مکی ہے، یعنی مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی. اس سورہ مبارکہ کا نام جو الانعام ہے، اور اس میں 20 رکوع بھی ہیں، 165 آیت کریمہ بھی ہیں، اور جس طرح بتایا گیا کہ یہ سورت مکی ہے، اس کی چند آیات کریمہ مدینہ طیبہ میں نازل ہوئیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان آیات کو اسی سورت میں اپنے اسی مقام پر لکھوا دیا ہے. اور اس سورت کا نام جو الانعام رکھا گیا، اس سورت میں ناظرین اس لیے انعام رکھا گیا کہ اس میں چند مویشیوں کو اللہ رب العالمین نے یہاں پر ذکر فرمایا ہے. آیت نمبر 139 138 138 139، اس میں مویشیوں کا ذکر ہے. وَقَالُوا هَذِهِ انعام، اور جو یہ مویشی ہیں، تو انعام کہتے ہیں چوپائے یا مویشی، تو چونکہ یہاں پر ذکر ہے اس لیے اس سورت کا نام الانعام رکھا گیا. ناظرین یہ پوری سورت ایک رات میں یک بارگی نازل ہوئی، اور جس رات یہ نازل ہوئی آپ نے اسی رات اس کو لکھوا دیا. اس سورت کے مضامین پر غور کرنے سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ سورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مکی دور کے آخری زمانے میں نازل ہوئی. اور ناظرین اس سے پہلے الفاتحہ، البقرہ، آل عمران، النساء، المائدہ، اور اس کے بعد یہ وہ تمام سورتیں مدنی تھیں، اور یہ سورت جو ہے ناظرین یہ مکی سورت ہے. اور یہاں پر ایک بات اور بھی عرض کرتے چلیں کہ ناظرین اس سورت میں، جس کے بارے میں ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے بیان فرمایا کہ سورہ انعام مکمل ایک رات میں مکہ میں نازل ہوئی، اور اس کے ارد گرد 70,000 فرشتے تھے جو بلند آواز سے تسبیحات پڑھ رہے تھے. انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی، اور اس کے ساتھ فرشتوں کی جماعت تھی جس نے مشرق اور مغرب کو بھر لیا، اور بلند آواز سے تسبیح اور تقدیس بیان کر رہے تھے، اور زمین لرز رہی تھی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پڑھ رہے تھے، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ العظیم. امام النحاس نے اپنی کتاب ناسخ میں ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کیا کہ سورہ انعام مکمل مکہ میں نازل ہوئی ما سوا تین آیات کے، کہ وہ مدینہ میں نازل ہوئیں. وہ تین آیات کون سی ہیں؟ آیت نمبر 151، 152 اور 153. یہ تین آیات مدینہ منورہ میں نازل ہوئیں. سورہ انعام کی فضیلت کے متعلق ناظرین
کچھ احادیث کریمہ آپ کی خدمت میں عرض کرتے ہیں کہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سورہ انعام پڑھنے والے کو ایک منادی ندا کرتا ہے کہ اس سورت سے محبت رکھنے اور اس کی تلاوت کرنے کی وجہ سے آؤ جنت کی طرف آ جاؤ. اور ناظرین یہ بھی فرمایا کہ جس شخص نے سورہ انعام کی پہلی تین آیات پڑھیں تو اللہ تعالیٰ 70,000 فرشتے بھیجتا ہے جو قیامت تک اس کے لیے دعا کرتے ہیں. قیامت کے دن اللہ اس کو جنت میں داخل فرمائے گا, اس کو کوثر سے غسل دے گا, سلسبیل سے اس کو پانی پلائے گا اور فرمائے گا کہ میں تیرا برحق رب ہوں اور تو میرا برحق بندہ ہے. ناظرین و سامعین, اب آئیے اس کے جو سورہ انعام کے مضامین ہیں اس کا ذکر ہم آپ سے کرتے ہیں کہ سورہ انعام میں اللہ رب العالمین نے کن کن مضامین کو بیان فرمایا. ناظرین جو بیان ہوئے ہم اس کی ایک سمری آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے وجود, اس کی وحدانیت اور اس کی صفات پر انسان کی اندرونی اور بیرونی شہادتوں سے استدلال, نبوت رسالت اور وحی پر عقلی اور مشاہداتی دلائل اور مشرکین کے شبہات کے جواب, بعث بعد الموت, حساب و کتاب, حشر و نشر اور قیامت کے دن اعمال کی جزا اور سزا کا اثبات, تمدنی اور معاشرتی زندگی کے مسلمہ اخلاق اور آداب کا بیان, آدم علیہ السلام سے لے کر حضور نبی کریم علیہ السلام تک تمام انبیاء علیہ السلام کا دین واحد ہونا, اور اصول اور عقائد میں لوگوں کے اختلاف, اور ناظرین فرمایا کہ احواء شخصیہ اور آباء و اجداد کی تقلید پر جو کفار مبنی ہیں ان کا بیان بھی موجود ہے, آخرت میں ثواب اور عذاب کا لوگوں کے شخصی اعمال پر مبنی ہونا اس بات کا بیان بھی ہے, انسانوں کے افعال کو خلق اللہ تعالیٰ کرتا ہے اور اس کا کسب انسان کرتا ہے, کسب سے مراد انسان کا اختیار اور ارادہ ہے, انسان جس فعل کا ارادہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس فعل کو پیدا کرتا ہے اور اس کو جزا اور سزا اپنے کسب اور اختیار کی وجہ سے ملتی ہے, اس لیے جبر بھی نہیں کیونکہ انسان مختار ہے, اور قدر بھی نہیں کیونکہ انسانوں کے افعال کا جو خالق ہے وہ اللہ تعالیٰ ہے. تقدیر کا معنی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے علم اور حکمت کے موافق اسباب کا مسببات کے ساتھ مربوط ہونا, کافروں اور فاسقوں کو عذاب دینا اللہ تعالیٰ کا عدل ہے اور مؤمنوں اور نیکوکاروں کو ثواب دینا یہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے, حلال اور حرام کرنے کی تشریح اور شریعت سازی اللہ عز و جل کا حق ہے, اور بعض امور میں اللہ تعالیٰ نے اپنے رسولوں کو یہ منصب عطا فرمایا, وہ اللہ تعالیٰ کی مرضی اور منشا کے مطابق نیک کاموں کا حکم دیتے ہیں اور برے کاموں سے روکتے ہیں, اور یہ بھی شریعت ہے کہ اللہ عز و جل اس کے رسول کے سوا کسی انسان کو یہ منصب حاصل نہیں کہ وہ اپنی مرضی سے کسی چیز کو حلال یا حرام کر دے. لوگوں پر لازم ہے کہ وہ گزشتہ امتوں کے احوال پر غور کریں کہ جن لوگوں نے رسولوں کی یا انبیاء کی تکذیب کی ان کا حال کیا ہوا, اور زمین میں گم پھر کر ان پر کیے ہوئے عذاب کے آثار دیکھ کر عبرت حاصل کرو, اور بکثرت نشانیوں میں غور اور فکر کرو اللہ تعالیٰ کی ذات, اس کی عظمت, اس کے علم اور اس کی قدرت پر کیا کیا چیزیں دلالت کرتی ہیں. اللہ تعالیٰ انسان کو مصائب سے اور دنیاوی زیب و زینت سے امتحان اور آزمائش میں ڈالتا ہے تاکہ نیک اور بد ممتاز ہو جائے. اللہ تعالیٰ فاسقین اور کافرین کو ڈھیل دیتا ہے, اس لیے کسی کافر یا فاسق کی دنیاوی عیش و عشرت, آسودہ حالی اور اقتدار سے کسی مسلمان کو دھوکہ نہیں کھانا چاہیے. بیوی اور اولاد سے اللہ تعالیٰ کی تنزیہ کا بیان, اور اسی طریقے سے ناظرین سورہ انعام میں توحید کے تمام قواعد بھی موجود ہیں. جو لوگ اللہ تعالیٰ کی آیات سے اعراض کرتے ہیں ان کو نصیحت کرنا, اور جو دین حق کی تکذیب کرتے ہیں ان کو پہلی امتوں کے مکذبین کی وعید سنانا, اور یہ بتانا کہ ان کے انکار سے صرف نقصان انہی کا ہے, کسی اور کا نہیں. جو مشرکین مکہ نبی علیہ السلام سے دشمنی کے طور پر معجزات طلب کیا کرتے تھے ان کی جہالت کا بیان موجود ہے. نبی علیہ السلام کو یہ تسلی دینا کہ آپ کی قوم کے ایمان نہ لانے کی وجہ سے آپ سے باس پرس نہیں ہوگی. رسولوں کو بھیجنے کی حکمت یہ کہ وہ اللہ کے عذاب سے ڈرائیں اور اس کے ثواب کی بشارت دیں. لوگوں کی فرمائش سے ان کو مغیبات پر مطلع کرنا یہ رسول کا منصب نہیں.
فضیلت کا معیار اللہ تعالیٰ کے دین کو ماننا اور تقویٰ ہے. نفس کو طیبات یعنی پاکیزہ اور حلال چیزوں سے محروم کر دینا یہ تقویٰ نہیں, بلکہ تقویٰ یہ ہے کہ نفس کے ناجائز تقاضے پورے نہ کیا جائے اور اس کے شہوات باطلہ کی تکمیل سے اور اس کو شہوات باطلہ کی تکمیل سے محروم کر دیا جائے. امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ احسان کہ اللہ نے ان کی ہدایت کے لیے قرآن نازل کیا, جس طرح موسیٰ علیہ السلام پر تورات نازل کی تھی, اور اللہ تعالیٰ نے اس امت کو سابقہ امتوں کا خاتم بنایا یا خاتم بنایا. قرآن اور دین اسلام کی فضیلت اور یہ کہ اس امت کی نیکیوں کا ثواب اللہ نے کئی گنا بڑھا دیا ہے. یہ سورت مشرکین اور اسی طریقے سے ناظرین جتنے جاہلیت کے مشرکین تھے, منافقین تھے, ان کے تمام احوال کی جامع ہے, اور اس میں ان کی جہالت پر سب سے زیادہ رد کیا گیا ہے. یعنی یہ 165 آیات ہیں ناظرین, اس میں اللہ رب العالمین نے کیا کیا چیزیں بیان فرمائیں وہ تمام کی تمام ہم نے آپ کے سامنے عرض کی کہ اس میں اللہ رب العالمین نے کن کن چیزوں کا بیان فرمایا ہے. اب آئیے ناظرین ہم یعنی ایک ترتیب آیات کے اعتبار سے کس آیت میں کس چیز کا بیان ہے ہم وہ بھی آپ کے سامنے عرض کرتے ہیں. اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 1 میں ارشاد فرمایا کہ الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور ثم الذین کفروا بربہم یعدلون. تمام تعریف اللہ کے لیے ہیں. جس طرح میں نے آپ کو پہلے بھی عرض کیا ہے کہ حمد اور شکر, حمد جو ہے یہ کسی احسان یا انعام کے عوض میں نہیں ہوتی, بلکہ کسی کی اختیاری خوبی پر جو ہے وہ اس کی تعریف کرنا یہ حمد کہلاتا ہے. لیکن جو شکر ہوتا ہے وہ کسی احسان اور انعام کے بدلے میں ہوتا ہے. الحمدللہ الذی, تمام تعریفیں اللہ کے لیے جس نے زمین و آسمان کو پیدا فرمایا اور ظلمات اور نور کو پیدا فرمایا, رات کے اندھیرے کو پیدا فرمایا, صبح کے نور کو پیدا فرمایا, روشنی کو پیدا فرمایا. ثم الذین کفروا بربہم یعدلون, پھر کیا بات ہے, یہ کافر اپنے رب سے اعراض کرتے ہیں, عدول کرتے ہیں. یعنی ان کا یہ اعراض کرنا ہرگز عقل اور نقل کے مطابق نہیں. ان کی یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ بطور مادی اعتبار سے اگر یہ دیکھیں تو یہ پھر بھی اللہ تعالیٰ کا انکار نہیں کر سکتے. آیت نمبر 2 میں ارشاد فرمائے کہ هو الذی خلقکم من طین ثم قضا اجلا واجل مسمى عنده ثم انتم تمترون. یہ بھی فرمایا کہ تم کس چیز پر اکڑتے ہو, انسان سے فرمایا کہ تم اپنے آپ پر غرور کیوں کرتے ہو, تکبر کیوں کرتے ہو, اپنے آپ کو تم اتنا بڑا کیوں سمجھتے ہو. تم جانتے ہو کہ وہی رب ہے, وہی الہ ہے جس نے تمہیں طین سے یعنی گیلی مٹی سے پیدا فرمایا. جس طرح فرمایا نا کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام یعنی ان کی پیدائش کے متعلق آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کنت نبیا و آدم بین الماء والطین, میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم مٹی اور پانی کے درمیان تھے, تو طین گیلی مٹی. تو فرمایا کہ تمہیں ایک گیلی مٹی سے پیدا فرمایا گیا. ثم قضا اجلا, پھر تم نے ایک مدت گزاری اور تمہیں اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ تمہیں مڑ کر پھر ہمارے پاس آنا ہے, تو پھر تم کس بات پر اکڑتے ہو. آیت نمبر 6 میں ارشاد فرمایا الم یروکم اہلکنا من قبلہم من قرن مکناہم فی الارض ما لم نمکن لکم وارسلنا السماء علیہم مدرارا وجعلنا الانہار تجری من تحتہم فاہلکناہم بذنوبہم وانشأنا من بعدہم قرنا آخرین. فرمایا کہ کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے ان سے پہلے کتنی قومیں تھیں جنہیں زمین پر تمکن عطا ہوا تھا, جو بڑے یعنی طاقتور لوگ تھے, بڑے خوبصورت لوگ تھے, حسین و جمیل تھے, بڑے بڑے ان کے قد تھے. تو فرمایا کہ ہم نے انہیں زمین میں اتنا تمکن عطا فرمایا جتنا تمکن تمہیں عطا نہیں فرمایا. یہاں پر کفار قریش سے بیان ہے, کفار مکہ سے بیان ہے کہ تمہیں یہ عطا نہیں فرمایا. اور پھر اس کے بعد فرمایا کہ ہم نے ان پر آسمانوں سے بارشیں برسائیں, کتنی نعمتیں برسائیں, اور جب انہوں نے ہماری تکذیب کی فاہلکنا, ہم نے ان کو ہلاک کر دیا. ہلاک کرنے کے بعد ان کا نام و نشان نہیں چھوڑا. وانشأنا من بعدہم قرنا آخرین, اور اس کے بعد ہم نے ایک نئی قوم کو وہاں پر تمکن عطا فرما دیا. تو یہاں پر یعنی جو نبی علیہ السلام کے مقابلے میں کفار ہیں, مشرکین ہیں, منافقین ہیں, انہیں بتایا جا رہا ہے, انہیں عبرت دلائی جا رہی ہے, تنبیہ کی جا رہی ہے کہ تم ہمارے دین کے مقابلے پر مت آؤ,
اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی نافرمانی نہ کرو. اگر تم نے نافرمانی کی تو تم سے پہلے کتنی قومیں ایسے تھیں کہ ہم نے ان تباہ و برباد کیا نافرمانی کی صورت میں. تو تم جب ان جو تمکن ان کو عطا کیا گیا تھا وہ تمکن تمہیں عطا نہیں فرمایا گیا, تو تمہیں تو مارنا ہمارے لیے اس سے بھی زیادہ سہل ہے, یعنی یہ تمہارے مادی اعتبار سے ہے. تو تم اللہ تعالیٰ سے بچ کر کہیں جا نہیں سکتے. آیت نمبر 7 میں ارشاد فرمایا, وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ, کہ جب کوئی تکلیف تمہیں وارد ہوتی ہے انسان سے فرمایا تو فلا کاشف لہ الا ہو, کوئی اسے دور کرنے والا نہیں ہوتا. وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ, اور جب تمہیں کوئی اچھائی ملتی ہے تو پھر اللہ رب العالمین ہر شے پر قادر ہے. یہاں انسان سے خطاب ہے کہ بعض اوقات جب انسان کو کوئی برائی لگتی ہے, کوئی پریشانی آ جاتی ہے, تو ناظرین وہ چلاتا ہے, آئے مجھ سے تو برداشت نہیں ہوتا, یا الہ العالمین, خدا نہ خواستہ اس طرح کے ایسے الفاظ نکالے جاتے ہیں کہ مولا میں اس کام کے لیے ہوں, کوئی اور نہیں ہے, میں تو نمازیں بھی پڑھتا ہوں, میں تو یہ بھی کرتا ہوں, فلاں فلاں کام بھی کرتا ہوں, پھر میرے ساتھ یہ کیوں. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جب تمہیں کوئی برائی چھوتی ہے, کوئی پریشانی ہوتی ہے, تو دیکھو اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی اور اسے دور کرنے والا نہیں, تو بہتر یہ ہے کہ آہ و بکا کرنے کے بجائے یا پریشان ہونے کے بجائے اس سے نکلنے کی راہ جو ہے وہ متعین کرو اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرو تاکہ وہ دور کرے. اور جب تمہیں کوئی خیر پہنچتی ہے تو اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر ہے. الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہم کما یعرفون ابناءہم الذین خسروا انفسہم فہم لا یؤمنون, آیت نمبر 20 میں ارشاد فرمایا کہ ہم نے جو انہیں کتاب عطا فرمائی تو یعرفونہم کما یعرفون ابناءہم, اے محبوب یہ آپ کو ایسے پہچانتے ہیں, یہ اہل یہود کا بیان ہے کہ یہ آپ کو ایسے پہچانتے ہیں جیسے یہ اپنے آبا و اجداد کو پہچانتے ہیں. یعنی ایک اولاد اپنے باپ کو اپنے دادا کو ناظرین کیسے پہچانے, یعنی کتنا پہچانتی ہے. فرمایا یہ اہل یہود اپنی کتابوں میں پڑھ پڑھ کر آپ کو اس سے زیادہ پہچانتے ہیں, لیکن اس کے باوجود یہ انکار کر رہے ہیں, تو یہ اپنے لیے خسارے کی راہ متعین کر رہے ہیں. اس کے بعد آیت نمبر 50 میں فرمایا قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ ولا اعلم الغیب ولا اقول لکم انی ملک, اے محبوب ان سے فرما دیجئے کہ میں نہیں کہتا تم سے کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں, نہ میں غیب جانتا ہوں اور نہ ہی میں کہتا ہوں کہ میں فرشتہ ہوں. ناظرین جہاں پر بھی علم غیب کی نفی ہے اور کہیں پر علم غیب کا اس بات بھی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, تو آیات میں تضاد نہیں. جس طرح کہ آیت کریمہ ہے کہ عالم الغیب فلا یظہر علی غیبی احدا الا من ارتضی من رسول, وہ بھی آیت کریمہ علم غیب کے اس بات میں ہے کہ اپنے پیارے رسول کو پیارے نبی کو عطا فرماتا ہے. تو جہاں علم غیب کی نفی ہے, جہاں ناظرین دو جہاں کے خزانوں کی نفی ہے, تو وہاں ذاتی طور پر نفی ہے, ذاتی علم غیب اللہ کے سوا کسی کو نہیں, اور یہ تمام دنیا کی بادشاہت ذاتی طور پر اسی کے پاس ہے. ہاں اگر وہ چاہے اپنے رسولوں میں سے, اپنے نبیوں میں سے جسے چاہے عطا فرما دے. آیت نمبر 74 میں فرمایا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آذَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَا, اور جب کہا ابراہیم نے اپنے باپ سے, ناظرین یہاں باپ سے مراد یعنی بعض اوقات چچا کو بھی باپ کہا جاتا ہے, عربی معاشرے میں اب بھی یہی ہے, چچا کو بھی باپ کے قائم مقام کیا جاتا ہے, بعض اوقات کوئی سرپرست بڑا ہوتا ہے تو اسے بھی ابا کہا جاتا ہے, تو عربی میں یہ رائج ہے کہ اپنے چچا کو باپ کہا جاتا تھا, تو یہاں پر باپ سے مراد چچا ہے. اور آذر آپ کا والد نہیں ہے بلکہ آپ کے والد محترم کا نام تاریخ ہے اور آپ کے چچا کا نام یہ آزر ہے جس کا نام یہاں پر ذکر موجود ہے. ان سے آپ نے یہ فرمایا کہ تم بتوں کو کیا پوچھتے ہو, یہ تو بت ہیں, یہ اپنا کچھ نہیں کر سکتے, نہ اپنے آپ کو نفع دے سکتے ہیں, نہ نقصان پہنچا سکتے ہیں, تو تم انہیں کیوں پوچھتے ہو. اس کے بعد ناظرین آیت نمبر 76 میں, 77 میں اور 78 میں, 76 77 اور 78 اس میں بیان ہے کہ جب رات کو دیکھا کہ وہ رات چھا گئی تو لوگوں نے کہا کہ یہ ہمارا خدا ہے, ہمارا رب ہے. جب دن آیا رات چلی گئی تو پھر کیا ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ جو جاتا ہے وہ رب نہیں ہوتا, یعنی آنے جانے والا رب نہیں ہوتا. اس کے بعد جب چاند کو چمکتے ہوئے دیکھا تو لوگوں نے کہا یہ ہمارا رب ہے, تو آپ نے فرمایا کہ اس کے بعد جب چاند کی روشنی چلی گئی, صبح کا وقت ہوا تو چاند کی روشنی ختم ہو گئی, تو فرمایا جو ختم ہوتا ہے وہ رب نہیں ہوتا. پھر سورج کی روشنی آئی تو اس کو دیکھ کر لوگوں نے کہا یہ ہمارا رب ہے, جب وہ روشنی چلی گئی رات آئی تو فرمایا کہ ختم ہو جانے والی چیز رب نہیں ہوتی. تو یہاں پر اس بات کا بیان ہے فلما جن علیہ اللیل رآہ کوکبا فلما رأى القمر بازغا فلما رأى الشمس بازغة, یہ تمام کا تمام رد کیا
کیا گیا کہ ابراہیم علیہ السلام بت پرستی سے شروع سے دور تھے. آیت نمبر ناظرین 160 میں فرمایا من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا, کہ جو ایک نیکی کرتا ہے اللہ رب العالمین اسے 10 گنا بڑھا کر عطا فرماتا ہے. بلکہ تیسرے پارے میں فرمایا کہ سبع سنابل فی کل سنبلۃ 100 حبہ واللہ یضاعف لمن یشاء, کہ جو اللہ کی راہ میں دیتا ہے فرمایا کہ اللہ رب العالمین اسے 700 گنا تک اور اخلاص کے ساتھ ہو تو اسے پھر بے شمار عطا فرماتا ہے, اور جو گناہ کرتا ہے تو جتنا گناہ کیا ہے اس پر اتنا ہی اس سے بدلہ لیا جائے گا. آیت نمبر 162 میں فرمایا ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین, بے شک میری نماز, میری قربانی, میرا جینا, میرا مرنا یہ اللہ کے لیے ہے جو تمام جہاں والوں کا رب ہے. ناظرین ہونا بھی یہی چاہیے کہ میری نماز, میرا جینا, میرا مرنا, میری قربانی سب اللہ کے لیے ہے, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں, ریاکاری کا عنصر شامل نہیں ہونا چاہیے. اس کے بعد یہ فرمایا آیت نمبر 101 آیت میں کہ وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرْ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ, وہ جانور کے جن پر اللہ کا نام ذکر نہ کیا گیا ہو اور ذبح کر دیا گیا ہو تو وہ کھانا گناہ ہے. ناظرین یہ بات بالکل صحیح ہے, لیکن یہاں پر مراد ہے کہ بوقت ذبح اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو تو اس صورت میں یہ حکم ہوگا. بوقت ذبح اللہ کا نام لیا ہے, بسم اللہ اللہ اکبر کیا ہے اور اس سے پہلے کسی کی طرف منسوب کیا ہے, مثال کے طور پر یہ جانور خالد کا جانور ہے, عمر کا جانور ہے, زید کا جانور ہے, اس میں کوئی حرج نہیں. بوقت ذبح اللہ کا نام لینا یہ ضروری ہے. اگر اللہ کا نام نہیں لیا, بسم اللہ اللہ اکبر نہیں کہا, اللہ کے نام کے بغیر ذبح کیا ہے عمدن, تو اس صورت میں ناظرین یہ حکم ہے کہ پھر یہ نہیں کھا سکتے, ناجائز ہے. ناظرین و سامعین جتنی بھی آیت کریمہ تھی سب کا خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کیا. انشاءاللہ کل سیم ٹائم آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اس وقت کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے اس یقین اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.